दोस्तों आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद अली बाबर। आज हम बात करेंगे नहायत अहम मौजू पर, और मौजू है उर्दू गज़ल का आगाज़ व इर्तिक़ा। हमारा टारगेट ऑडियंस जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू के कॉलेजेस हैं और अदर यूनिवर्सिटीज़ हैं। NEP सेमेस्टर थर्ड मेजर और माइनर में इस वक्त ये निसाब में शामिल है। लेकिन आप जानते हैं कि उर्दू गज़ल UG के बहुत से कोर्सेज़ में, PG के कोर्सेज़ में और नेट स्लैट JRF और हर तालिब इल्म जो उर्दू से ताल्लुक़ रखता है उसके लिए ज़रूरी है। दोस्तों आज के इस सेशन में हम बात करेंगे उर्दू गज़ल के आगाज़ और इर्तिक़ा पर, और इसमें गज़ल के फ़न पे बात नहीं होगी, इसमें गज़ल के आगाज़ व इर्तिक़ा पर बात होगी, यानी गज़ल का आगाज़ कब हुआ और फिर आगे गज़ल किस तरीके से बढ़ी। गज़ल के फ़न पे जो हमने बात की है उसके लिए अलग से वीडियो मैंने बना के रखी है और उसका लिंक भी इसमें शेयर कर दिया जाएगा। जिन दोस्तों ने वो नहीं देखी है वो ज़रूर देख लें और फ़न के बाद ही आप गज़ल के आगाज़ व इर्तिक़ा पे आएँ। और इस सेशन के आखिर में मैंने 2-3 मश्क रखी हैं आपके लिए, सवालात रखे हैं, उनके जवाबात जो बच्चे नेट JRF की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ज़रूरी है कि वो मशक हल करें, या जो बच्चे UG और PG में भी हैं तो एटलीस्ट वो भी उसको फॉलो कर लें, उन्हें फ़ायदा होगा और गज़ल पर उनकी अच्छी मजबूत पकड़ हो जाएगी। उर्दू गज़ल, ऐसे कि ये हमने गज़ल के फ़न में भी बात की थी कि ये अरबी कसीदा से निकली है, अरबी कसीदा की तशबीब से निकली है। अब आप तशबीब से वाकिफ़ होना चाहिए कि तशबीब क्या है, जिसमें शायर शबाब की बातें करता था, इश्क व हुस्न की बातें करता था। ये वहाँ से निकली, अरबी से गज़ल फ़ारसी में आई और वहाँ से उर्दू में दाखिल हुई। गोया ये वाला जो रूट था उर्दू गज़ल का ऐसा रहा। उर्दू में दक्कन में गज़ल की खूब आबियारी हुई और कुली कुतुब शाह को पहला साहिब दीवान शायर होने का शर्फ हासिल हुआ। ये मोटी बातें थी। अब हम तफसील से चलते हैं कि गज़ल का इस तरीके से हमारे यहाँ उर्दू में गज़ल आई। अमीर खुसरो जो है वो एक ऐसे शायर थे और हज़रत निज़ामुद्दीन वली के जो थे वो चेले भी थे, सिपा सालार भी रहे हैं, इन्होंने 12 भाषाओं का दौर देखा है। तो इनके यहाँ उर्दू शायरी के इब्तदाई नमूने मिलते हैं। दोस्तों बहुत से शोरा के नाम आएंगे इसमें, तो मैं आपसे इतना कहता चलूँ कि अब यहाँ तफसील की गुंजाइश नहीं होगी कि मैं उन शोरा पर तफसील से बात कर सकूँ, क्योंकि वो तवालुद का बायस बनेगा सारा। तो जो सीरियस कैंडिडेट होते हैं, जो सीखना चाहते हैं, तो आप कम से कम उन शोरा पर या तो गूगल करके देख लें, एक तारीफ़ी नोट आपके पास उन पे होना चाहिए, या फिर आप कोई भी तारीख़ की ज़बान जो है उर्दू उठाएं और उसके ऊपर आप देखें, तारीख़ अदब उर्दू उठाएं, उस पर आप देखें। तो अमीर खुसरो की जो ज़ुबान थी, इब्तदाई नमूने उनके यहाँ थे, तो उनकी ज़बान जो थी वो मिली जुली थी, उसको रेख्ता कहा जाता था। अब दोस्तों रेख्ता एक लफ्ज़ आपके पास आया कि रेख्ता में ये होता था कि एक मिसरा उर्दू में या उस वक्त की हिंदुस्तानी में और एक फ़ारसी में लिख दिया जाता था, जिसको रेख्ता का नाम था। अभी तक उर्दू को उर्दू का नाम नहीं दिया गया था। तो अगर हम अमीर खुसरो के ये 2 शेर देखें, बड़े मशहूर हैं कि ज़हाल मस्कीं मकन तगाफिल दराए नैना बनाए बतियाँ, किताब हिजरा नदार में जाँ न लहियो काहे लगाए छितियाँ, शबान हिजरा दराज चूँ जुल्फ़ और रोज़ वसलत उम्र कोता, सुखी पिया को जो मैं न देखूँ तो कैसे काटूँ अंधेरी रतियाँ। ये शेर आप कम से कम याद कर लीजिएगा। शेर अगर आप देखें, शबान हिजरा के हिजर की शब, हिजर की रातें, दराज चूँ जुल्फ़, जुल्फ़ जैसी तवील हैं, और उनको निभाने के लिए, उनको गुजारने के लिए उम्र कोता है, यानी उम्र बहुत छोटी है। तो मैं जब तक अपने पिया को, अपने दोस्त को, मैं उनको सुखी ना देख लूँ, खुश ना देख लूँ, तो मैं अंधेरी रतियाँ यानी अंधेरी रातें, काली रातें मैं नहीं काट सकता। इस तरह के मज़ामीन उस वक़्त जो थे बयान किए गए।
شمالی ہند میں یہ غزلیہ شاعری کا ابتدائی نمونہ ہے جو امیر خسرو کے ہاں ہے۔ اس کے بعد ایک سکتہ طاری رہا، ایک خاموشی رہی، دیر تک اس طرح کی کوئی ہلچل نہیں ہوئی، غزل کی طرف توجہ نہیں دی گئی۔ اور اس کے برعکس دکن میں مختلف طریقوں سے ادب کی آبیاری ہوتی رہی، اور اس میں صوفیہ کرام کی تبلیغ کا اہم حصہ ہے۔ اب یہ تھا کہ صوفیہ کرام جو تھے وہ جب آگے خواجہ بندہ نواز کیسو تراز ان میں ہیں، بختیار کاکی ان میں ہیں، پھر نظام الدین ولی ان میں ہیں، بہت سے جو ہمارے صوفیہ آئے، انہوں نے تبلیغ کی۔ اس میں عام الفاظ بھی ہوتے تھے، کوئی شعر بھی ہوتا تھا جو لوگ، کیونکہ ان کے دربار میں تو ہر کوئی بیٹھتا تھا، مذہب و ملت اور نسل و رنگ و نسل کی کوئی قید نہیں تھی، تو کہیں نہ کہیں، اور بہت اہم کردار میں بولوں گا کہ اردو کے ارتقاء میں صوفیہ کا ہے، لیکن غزل جیسی صنف کوئی واضح طور پر سامنے نہیں آئی۔ اسی دوران مختلف اصناف سخن پر طبع آزمائی ہوئی، لیکن غزل چا بجا کہیں نہیں ملتی، لیکن نہ کہ دکن میں غزل ملتی ہے، اور نہ ہی آپ دیکھیں شمالی ہند میں ہمیں ان امیر خسرو کے چند اشعار کے بعد غزل کہیں نظر آتی ہے۔ اس کے بعد بہمنی سلطنت جب وجود میں آئی تو اردو شاعری پروان چڑھی۔ یہ بہمنی سلطنت بھی دوستو ہمارے دکن میں تھی، اور بعد میں یہاں آپ دیکھیں گے کس طریقے سے اردو شاعری کا جو ہے وہ عروج ہوا۔ لیکن بہمنی سلطنت میں بھی ہم اگر دیکھتے ہیں تو ہمیں غزل کہیں نظر نہیں آتی، اور بہمنی سلطنت کا آخر زوال ہوتا ہے۔ یہ کافی دراز 200 یا 250 سالوں کی بعد کی بات ہے، یہ کوئی فوراً ہونے والی بات نہیں ہے۔ آخر جب اس سلطنت کا زوال ہوا تو اس میں سے 5 مختلف ریاستیں نکل کے آئیں، یا آپ یوں کہہ لیں کہ دکنی جو تھی بہمنی سلطنت وہ 5 ریاستوں میں بٹ گئی۔ ان میں ایک ریاست بنی بیدر، برار، گولکنڈہ، احمد نگر اور بیجاپور۔ یہ آپ ضرور یاد رکھیے گا، یہ جو 5 ریاستیں تھیں، خاص کر اس میں گولکنڈہ اور بیجاپور۔ ان ریاستوں میں گولکنڈہ خاص اہمیت حاصل ہے گولکنڈہ کو، اور گولکنڈہ میں جو 2 سلطنتیں یا 2 حکومتیں قائم ہوئیں یک کے بعد دیگرے، ایک ان میں تھی عادل شاہی اور دوسری تھی قطب شاہی۔ اور یہ عادل شاہی اور قطب شاہی، یہاں پر شعراء کو، فنکاروں کو شاہی سرپرستی حاصل ہوتی تھی، کیونکہ علی عادل شاہ خود فنکار تھا، شاعر تھا، اور قلی قطب شاہ اردو کا پہلا صاحب دیوان قلی قطب شاہ کو ہونے کا شرف حاصل ہے، جیسا کہ ہم نے اوپر بیان بھی کیا ہے۔ گولکنڈہ میں مختلف اصناف سخن پر طبع آزمائی ہوئی، طبع آزمائی یعنی لکھا گیا، طبیعت کو آزمایا گیا، اس پر فکر ہوا، لیکن غزل کے لیے راہ ہموار کرنے میں قطب شاہی دور کا کلیدی کردار رہا ہے۔ عبداللہ قطب شاہ، گواسی ابن نشاطی اور ہاشمی، یہ بیجاپور کے تھے نا، غزل میں طبع آزمائی کی، اور اس دور کی غزل پہ فارسی کے اثرات نمایاں ہیں۔ تو دوستو آپ دیکھا کہ یہ جو شاعر تھے، حالانکہ یہ گواسی، نشاطی، ہاشمی، ان کی مثنویاں بہت مشہور ہیں، لیکن غزل میں بھی انہوں نے طبع آزمائی کی اور اس طرف توجہ ہوئی، حالانکہ یہ ابتدائی دور تھا۔ اور عادل شاہی شعراء میں نصرتی حسن شوقی نے بھی غزل پر طبع آزمائی کی، لیکن تمام غزلیات پر فارسی کا رنگ نظر آتا ہے، کیونکہ ابھی فارسی سے ہی یہ ساری چیزیں یہاں آئی تھیں، تو یقیناً ہے کہ یہ سارا ہونا لازمی تھا۔ اب دوستو ایک ایسا دور آتا ہے جس کو ولی دکنی کا دور کہا جاتا ہے، اور ولی دکنی نے غزل کو ایک میدان دیا۔ ولی کے ساز سراج اورنگ آبادی قابل ذکر ہیں۔ ان 2 شعراء کو تفصیل سے آپ دیکھا بھی ہوگا، دیکھ لیجئے گا، ان کا عید بھی اور ان کی شاعرانہ خصوصیات بھی دیکھ لیجئے گا۔ شمالی ہند کے شعراء ولی کا کلام دیکھ کر ہی اردو زبان میں شعر کہنے کی طرف متوجہ ہوئے۔ آپ جانتے ہیں کہ پہلے ولی خود آئے تھے دلی میں، اور پھر ان کا دیوان آیا تھا، اور اس وقت کیونکہ فارسی کا طوطی بولتا تھا، لوگ فارسی میں شعر کہنا فخر سمجھتے تھے، اور سمجھتے بھی کیوں نہ،
کیونکہ بہت بڑی زبان ہے، آج بھی بہت بڑی زبان ہے، اور اردو کی طرف یا ریختہ اس وقت کہا جاتا تھا، اس کی طرف کوئی ایسا نہیں تھا۔ اور ریختہ کا موجد بھی اردو شاعری ولی کو کہا گیا ہے، اور انہیں اردو شاعری کا چوسر کہا جاتا ہے، جو انگریزی رائٹر تھے چوسر بھی کہا جاتا ہے۔ ولی کے کلام سے متاثر ہونے والے شعراء میں جو شمالی ہند میں ولی سے متاثر ہوئے، شمالی ہند یعنی ہمارا نارتھ انڈیا، اس میں شاہ خاتم، شاہ مبارک، آبرو، مرزا مظہر جان جانا جو ہیں یہ اہم نام ہیں۔ اس کے بعد جب بات آگے بڑھتی ہے، اس دور کے بعد یعنی ولی کے سے لوگ متاثر ہونے والے دور کے بعد اس میں یہ ہوا کہ اردو شاعری جو ہے، غزل جو ہے، اس کا آغاز ہو گیا۔ اس کے بعد ایک اہم ترین دور، یا میں یہ کہوں گا کہ اہم ترین شعراء جو ہیں وہ اردو غزل کے اور اردو شاعری کے ہاتھ لگتے ہیں، جنہوں نے اردو شاعری کو بہت اونچا پہنچا دیا۔ اور یہ دور میر تقی میر، مرزا محمد رفیع سودا، خواجہ میر درد، اور اگر اس میں ہم ایڈ کر لیں میر اثر جیسے شعراء کا دور تھا۔ انہوں نے غزل کو پروان چڑھایا، غزل کو چار چاند لگا دیے، اور اسی دور میں بدقسمتی سے دلی کے حالات مناسب نہ رہے، اور شعراء اور جتنے بھی ادبا تھے وہ دلی چھوڑنے لگے۔ آپ کو یاد ہوگا اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، صرف خواجہ میر درد نے دلی کو نہیں چھوڑا تھا، باقی سب شاعر دلی چھوڑ کے چلے گئے تھے۔ اور میر تقی میر کے لیے تو کئی اہم واقعات ہیں، ضرور پڑھیے گا کہ جب وہ دلی چھوڑ کر لکھنؤ گئے تو کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کہاں کے رہنے والے ہیں، تو میر نے کہا تھا کہ دلی جو ایک شہر تھا عالم انتخاب، ہم رہنے والے ہیں اسی اجڑے دیار کے۔ بہرحال لکھنؤ میں جو ہے حالات بہت اچھے تھے، بہت معقول تھے، مناسب تھے، شعراء کی اچھی خاصی سرپرستی تھی، تو وہاں شعراء کی ایک پوج جو تھی تیار ہوئی، جن پہ میر حسن، مصفی، انشا، جرت، ناصر اور آتش خصوصیت کے ساتھ قابل ذکر ہیں۔ اب یہ ایک الگ موضوع جو ہے اس پہ بھی آپ دیکھیں کہ دبستان دلی اور دبستان لکھنؤ میں شاعری کا کیا فرق تھا، وہاں کیسی شاعری ہوتی تھی اور یہاں کیسی ہوتی تھی۔ دلی میں جو میں اگر مختصر بتاؤں کہ داخلیت تھی شاعری میں، سادگی تھی، اصلیت تھی اور روحانیت تھی، جبکہ اس کے برعکس لکھنؤ میں تصنع، بناوٹ اور مبالغہ تھا، زبان کی آمیزش تھی، بیجا استعارات اور تشبیہات کا استعمال تھا۔ لیکن دونوں دبستانوں کی ایک اپنی اپنی دین ہے، تو یہ اب دبستان میں آپ جائیں گے وہاں آپ کو اور زیادہ کلیئر ہو جائے گا۔ لیکن یہاں ارتقا میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ لکھنؤ دبستان سے کون سے شعراء جڑے تھے اور دلی دبستان سے کون سے شعراء جڑے تھے۔ اور یہ جو شعراء تھے میں نے اوپر جن کے نام لیے، یہ سارے لکھنؤ کے تھے اور لکھنؤ دبستان کی انہی سے شروعات ہوئی۔ میر تقی میر کو شہرت دوام ملی، انہیں شہنشاہ تغزل، رئیس المتغزلین جیسے اعلیٰ خطابات سے نوازا گیا، اور ہر استاد شاعر نے میر تقی میر کی استادی کا لوہا بھی مانا۔ دبستان لکھنؤ کے شعراء میں ناصر اور آتش نے زبان کی تراش خراش کے لیے اہم اقدامات اٹھائے۔ شمالی ہند میں میر تقی میر کی استادی کو آج تک سبھی مان رہے ہیں۔ غالب جیسے شاعر نے مانا، حسرت موہانی نے مانا، انہوں نے اپنے اشعار میں ذکر کیا ہے۔ ذوق نے مانا، ذوق نے کہا نہ ہوا پر نہ ہوا میر کا انداز نصیب۔ ذوق یاروں نے بہت زور غزل میں مارا۔ تو گویا میر تقی میر تو لکھنؤ میں بھی چلے گئے، گویا وہ لکھنؤ کے بھی ہو گئے، دلی کے بھی ہو گئے، لیکن ان کی جو شاعری ہے اس پر دلوی رنگ ہے، اور اس طریقے سے ان دونوں دبستانوں نے کام آگے بڑھایا۔ اب ہم چلتے ہیں کہ اردو غزل کے لیے اگلا دور نہایت سود مند ثابت ہوا، یعنی میر تقی میر اور سودا، اور ان سے بھی زیادہ اگلا جو دور تھا وہ اچھا ثابت ہوا۔ اس دور میں نواب مصطفیٰ خان شیفتہ، مرزا اسداللہ خان غالب، مومن، ذوق، بہادر شاہ ظفر، مولانا الطاف حسین حالی خصوصیت کے ساتھ قابل ذکر ہیں۔ اب یہاں پہنچتے پہنچتے غزل جو تھی وہ اکتا گئی تھی، اگر آپ بول لیں کہ ایک رنگ کی شاعری ہو رہی تھی، شاعری تو بہت اچھی ہوئی ہے اس میں بھی۔ اب ان شعراء نے جا کے غزل کو الگ رنگ دے دیا۔
غالب सब पे गालिब आ गई, और उसकी वजह ये थी कि इन्होंने गज़ल को सोचना सिखाया, गज़ल को सोच अता कर दी। इससे काबिल अगर हम बात करें तो गज़ल दिल की बात करती थी, इश्क व आशिकी की बात करती थी, औरतों की बात करती थी, लेकिन गालिब ने गज़ल को ज़ैन अता किया, मज़ामीन में तनोव पैदा किया। मोमन खान मोमन ने हुस्न व इश्क के मज़ामीन बयान करने में कोई चूक नहीं की, और उन्होंने भरपूर तरीके से हुस्न व इश्क, इश्क व आशिकी, महबूब का वसल, हिजर, दर्द, गम, कोई भी ऐसा मौजू नहीं था, मामला बंदी जो मोमन से बच सकती हो। तो मैं फिर आपको वही कहूँगा कि आप मोमन पर तफसीलन ज़रूर पढ़ लें, और ये खाका रखें कि मोमन, गालिब, ज़ौक़, ये एक दौर के शायर थे और बहादुर शाह ज़फ़र की सरपरस्ती इन्हें हासिल थी। शेख इब्राहिम ज़ौक़ की अगर हम बात करें तो वो कसीदे की तरफ उनकी तबीयत ज़्यादा थी, लेकिन उनकी गज़ल का अच्छा सरमाया हमें मिल जाता है। इसके बाद के शुरा में नवाब मिर्ज़ा खान दाग, फ़ानी बदायूनी, असगर गौंडरी, शाद अज़ीम आबादी, हसरत मोहानी ने भी गज़ल के इर्तिक़ा में कलीदी किरदार अदा किया, और ये शुरा भी अपना एक मुनफरिद रंग बनाने में कामयाब हुए, या इनका रंग हमें नज़र आता है कि काफ़ी मुनफरिद है। अब बात पहुंचती है 20वीं सदी में। 20वीं सदी में गज़ल में अहम तब्दीलियाँ देखने को मिलती हैं। इस दौर के शुरा में अल्लामा इकबाल, फैज़ अहमद फैज़, फ़िराक गोरखपुरी, नासिर काज़मी, महमूद सईदी, शेर यार, अहमद नदीम कासमी, अमजद इस्लाम अमजद, अख्तर शिरानी, हफीज़ जालंधरी, जगन्नाथ आज़ाद खुसूसियत के साथ काबिल ज़िक्र हैं। थोड़ा शुरा के लिखने में तरतीब आगे पीछे हुई है, लेकिन मैं आपको फिर यही कहूँगा कि इन शुरा का मुख्तसर आप तारफ़ देखेंगे तो इनको तरतीब के साथ आप याद रखने की कोशिश करेंगे। इस दौर के दूसरे शुरा में परवीन शाकर, निदा फाजली, अहमद फराज, बशीर बद्र, ज़फ़र इकबाल, साकी फ़ारूकी, प्रोफेसर मुगनी तबस्सुम, वसीम बरेलवी, मजीद अमजद, कतील शफ़ाई, किश्वर नाहिद वग़ैरह भी उर्दू गज़ल के बाकमाल शुरा तस्लीम किए जाते हैं, और गज़ल में इन शुरा ने कहीं न कहीं अपनी इनफरादियत का लोहा मनवाया है। इनमें से बहुत से शुरा हयात हैं। ज़फ़र इकबाल अभी तक हैं, बुज़ुर्ग हैं, बहुत तगड़ी शायरी कर रहे हैं। बशीर बद्र साहब बीमार हैं, लेकिन अच्छी शायरी कर रहे हैं, अच्छी शायरी की है, अब तो शायरी नहीं कर रहे हैं। वसीम बरेलवी अभी तक लिख रहे हैं, मशायरों में जाते हैं। किश्वर नाहिद, तो ये शुरा जो हैं, इसके अलावा भी शुरा हैं जो इस दौर के शुरा में आप उनको ऐड कर सकते हैं। मुमकिन है कि कुछ शुरा यहाँ से स्किप हुए हों, क्योंकि यहाँ एक आपको रास्ता दिखाना था कि ये दौर है। तो दोया ये बिल्कुल मैंने मुख्तसर जो था इस गज़ल के आगाज़ और इर्तिक़ा पर बात की कि ये इस तरीके से आगे बढ़ती है। अब मैंने चंद मशक रखी हैं आपके लिए, आप ये ज़रूर करें और चैट बॉक्स में मेरे साथ शेयर कर लें, और यकीनन आपको इसका फ़ायदा होगा, देर तक ये चीज़ें आपको याद रहेंगी। मशक नंबर 1 है कि वली के 5 हम असर शुरा के नाम लिखिए। बहुत आसान है। वली के साथ 5 जो शुरा थे हम असर, जो उनके कंटेम्प्रेरी थे, जो उनके दौर में थे, अब वो बताइए कि कौन थे। मशक नंबर 2 है जी कि मीर तकी मीर के ऐद के 4 बड़े शुरा के नाम बताइए। कि मीर के साथ जो शुरा थे, ये अक्सर हम देखते हैं कि नेट में मैच करने आते हैं हम असर शुरा, तो बच्चे वहाँ चौंक जाते हैं, तो इसलिए इस पर थोड़ा सा काम करिए। नंबर 3, गालिब के 4 हम असर शुरा के नाम लिखिए। और नंबर 4, 10 जदीद शुरा के नाम लिखिए। उसके बाद मशक नंबर 2 जनाब अगर हम देखें कि ऊपर जिन शुरा के नाम आपने लिखे, यानी जो जदीद शुरा के लिखे, वली के हम असरों के लिखे, गालिब के हम असर शुरा के लिखे, अब ये मशक नंबर 2 ऐसी है कि इनमें हर शायर का एक एक शेर लिखिए, एक एक शेर, ज़्यादा नहीं है, और मुमकिन हो अगर आप ज़ौक़ रखते हैं तो एक एक शेर ज़बानी भी याद कीजिए और दोस्तों को भी सुनाइए। मशक नंबर 3, इसमें मैंने आपसे मुख्तसर जवाब पूछे हैं, और अगर ये आपने गज़ल का फ़न देखा हो और ये वाला जो ऊपर सेशन हमने किया है ये अच्छी तरीके से देखा, तो इन सवालात के जवाब आपको मिल जाएंगे।
سوال نمبر 1، یہ بھی آپ چیٹ باکس میں لکھیں گے، کسی کو دقت ہوگی تو میں مدد کرنے کے لیے تیار ہوں۔ غیر مرتب غزل کس سے کہتے ہیں؟ غیر مرتب غزل کس سے کہتے ہیں؟ سوال نمبر 2، اردو میں غزل کس زبان سے آئی؟ سوال نمبر 3، غزل میں معاملہ بندی کے لیے کون سا شاعر مشہور ہے؟ نمبر 4، غزل کو نیم پیشی صنف سخن کس نے کہا؟ اور نمبر 5، خدائے سخن اردو کے کس غزل شاعر کو کہا جاتا ہے؟ تو دوستو، یہ تھی اردو غزل کے آغاز و ارتقاء پر چند باتیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ مستفید ہوں گے، کم سے کم آپ کے ذہن میں ایک خاکہ ضرور بنے گا۔ اب جب بھی آپ غزل کے حوالے سے اور غزل کے آغاز و ارتقاء کے حوالے سے مزید جو ہے باتیں ایڈ کریں گے، مزید فکر ایڈ کریں گے، شعراء کو دیکھیں گے، تو آپ کو زیادہ دقت نہیں آئے گی۔ آپ کو یہ اچھا لگا ہو تو آپ ضرور لائک کیجئے گا، دوستوں میں شیئر کیجئے گا، اور مزید میں اس طرح کی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا دھیان رکھیے گا۔ خدا حافظ۔